बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान है इतने वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है उसकी तरफ जाने से पहले आप लोगों से मेरी हमेशा छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि आप मेरे चैनल पे आएँ। मोस्ट वेलकम, दिल की गहराइयों से मैं आपका मोस्ट वेलकम करती हूँ। और आपसे मैं छोटी सी इल्तिजा करती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें और बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी आने वाली जो वीडियोज़ है न्यू वो आपको उसी टाइम उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। आज की वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। आप लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करना। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल देखा है उसी के मुताबिक मैं अपने बहन भाइयों से बात करूंगी और आप लोगों ने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है। अभी साबरा की वीडियो आई है और उसका थंबनेल ऐसा था, मैंने अभी उस पर नहीं बनानी थी वीडियो। मैंने सच आपसे कह रही हूँ कि मैंने उस पर वीडियो नहीं बनानी थी। मेरे पास एक दो बल्कि तीन चार टॉपिक पड़े हुए हैं। आप लोगों को पता है कि टिकटॉक की लाइव से भी मैंने कुछ क्लिप निकाले हैं, वो भी मैंने शेयर करने थे, लेकिन साबरा की वीडियो मेरी नज़रों के सामने आई। फिर मैंने सोचा कि मैं उस पर लाजमी बात करने वाली हूँ क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसी बातें की हैं तो वो मैं अपने बहन भाइयों के साथ मैंने भी लाजमी समझा कि शेयर कर दूँ। तो पहले तो इसने अपने घर का बताया कि मैं अम्मी के घर गई थी। ये बड़ा ही सफ़ेद भी नहीं है, ये धुंध में लिपटा हुआ झूठ है। साबरा ने जैसे धुंध आजकल हर चीज़ को अपनी लपेट में ले रही है ना, ऐसे ही साबरा ने भी झूठ को अपनी लपेट में लिया। ना ही वो काला नज़र आ रहा था, ना ही वो सफ़ेद नज़र आ रहा था, उसकी बिल्कुल रंगत झूठ की नज़र नहीं आ रही थी। तो साबरा मैडम ने ये कहा है कि मैं अम्मी के घर गई हूँ, वहाँ पे पता नहीं कौन सी औरत बैठी हुई है, मैंने तो वीडियो स्किप कर करके इनकी देखती हूँ। उन्होंने बोला है कि सब बस्ती वालों के घर कितनी अच्छी तरीके से बने हुए हैं, मेरी अम्मी का घर कितना अच्छा बना हुआ है, तो मामू जावेद आपने अपना घर को अच्छा नहीं बनाया हुआ। और ये भी बातें उसके बाद आपसे एक और बात लाजमी मैं शेयर करने वाली हूँ, तो इसी वजह से मैं कह रही हूँ कि कोई मेरा पता नहीं है किस टाइम तक मैं वो बात आप लोगों के शेयर करूँ, तो आप लोगों ने वो बात लाजमी सुननी है मेरी कि मैं कौन सी बात अपने बहन भाइयों से शेयर करने वाली हूँ। तो साबरा ने ये बोला है कि हमारा घर कोई अच्छा नहीं है, आपने मुझे कहा था कि मैं तुम्हें कमरा बना के दूंगा, लेकिन अभी तक आपने मुझे वो कमरा भी बना के नहीं दिया है और हमारा घर जो है ना वो वैसे का वैसा ही पड़ा हुआ है। मुझे दूसरों के घर देख कर अच्छा नहीं लगता है कि एक किस्म की मुझे जेलसी ही होती है। तो आपने मुझसे वादा किया था कि आप मुझे एक कमरा बना के देंगे, लेकिन आपने अभी तक मुझे कमरा बना के नहीं दिया। तो इसके बाद मामूद जी ने फरमाया है कि साबरा फुर्सत की बात है, अभी साबरा का ऑपरेट मैंने करवाया है, हालांकि ऑपरेट साबरा का बिल्कुल भी नहीं हुआ। ये सिर्फ मैं नहीं कहती हूँ, ये जो शहूर और अक्ल और दिमाग रखने वाले जो पढ़े लिखे मेरे बहन भाई हैं वो भी इस बात से एग्री करते हैं कि साबरा का कोई ऑपरेट वरेट नहीं हुआ। साबरा जैसी पहले थी टेढ़े पाँव करके चलती थी, वैसे ही साबरा टेढ़े पाँव करके अभी भी चलती है। किसी भी एंगल से नहीं लग रहा है कि साबरा एक सी सेक्शन वाली औरत है जिसका दूसरी बार सी सेक्शन हुआ है। मैं आपको यहाँ पे बताती चलूँ कि जो औरत सी सेक्शन वाली होती है वो मुकद्दस सिस्टर वाली की तरह होती है। जो पेंडू विलेज मेरा ख्याल है उसके ऐसा ही कोई नाम है उनके चैनल का, उस औरत का हकीकी मानों में सी सेक्शन हुआ है। लेकिन साबरा जैसी औरतें झूठ और फ्रॉड लोगों को दिखाती हैं सिर्फ और सिर्फ व्यूज के लिए, पैसे के लिए। खास करके लोधरा के लोग ये पैसे के लिए मर रहे हैं। इनके नज़दीक अच्छा काम कोई नहीं है, बुरे कामों में इनको ज़्यादा पैसे मिलते हैं। ये सारे के सारे बुराई के रास्ते पे जा रहे हैं। बूढ़े क्या, जवान क्या, बच्चे क्या, इनके बस रात दिन यही है कि कैसी बात करें जिससे हमारी वीडियोस आगे तक जाए, हमारा चैनल वायरल हो, हमें डॉलर्स मिले, चाहे हम लोग झूठ बोलें, फ्रॉड करें, लेकिन वो इनके लिए मामूली सी बात है। इसके बाद उसने कहा कि मैंने कमरा बनाया था, घर का काम करवाया हुआ है, बरामदा बनाना था, ये
تو یہ انہوں نے اتنی لمبی چوڑی بات کیوں کی، یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ہمارا کام بنتا ہے کہ ان کی باتوں میں پوائنٹ آؤٹ کرنا۔ تو انہوں نے اس وجہ سے بولا ہے کہ ابھی تک ہماری باتوں میں کسی کے کانوں میں جوں تک نہیں رینگی ہے۔ تو ہماری اوورسیز جو میں تھک گیا ہوں ان کا نام لے لے کے، ان کی تعریفوں کے پل باندھ باندھ کے، اتنے میں نے پل باندھے ہیں کہ وہ پل گرنے شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ ناقص میٹیریل جھوٹ پہ وہ پل بنائے گئے تھے، اور میری بہنوں نے اس قابل نہیں سمجھا کہ وہ وہاں سے میرے لیے کچھ امداد وغیرہ بھیج دیں۔ حالانکہ ان بہنوں کو بھی احساس ہونا چاہیے کہ ان جیسے ٹڑ پونجیوں کو آپ اپنے حق حلال کی کمائی کیوں دے رہی ہیں۔ تو اس نے اسی وجہ سے یہ کہا کہ میری بیوی غصہ ہو رہی ہے۔ بیوی تو اس کی نہیں ہے، وہ صابرہ اس کی بانجی ہے، سے صابرہ کا ماموں ہے، اور میری بانجی غصہ ہو رہی ہے کہ تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ تمہارے بچوں کے لیے میں گھر بناؤں گا، تو آج میں تمہاری بہنوں کے سامنے یہ بات رکھتی ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ تمہاری بہنوں کو اس بات پہ شرم آ جائے اور وہ مجھے کچھ خیرات صدقات وغیرہ دیں۔ تو ماموں نے کہا کہ فرصت کی بات ہے، جب بھی کوئی وسیلہ بنا، کسی بہن کو ترس آ گیا، کسی بھائی کو رحم آ گیا، تو وہ مجھے یہ ڈال دیں گے بھیک۔ میں یتیم ہوں، مسکین ہوں، لاچار ہوں، تو وہ اپنی حق حلال کی کمائی سے صدقہ خیرات نکالیں گے اور وہ میرے اتنے بڑے ہاتھی جیسے پیٹ میں آ جائے گا۔ اونٹ اتنے دن کا پانی جو اسٹاک کرتا ہے نا اپنے پیٹ میں، تو بالکل ایسے ہی ماموں اسٹاک کر لیتا ہے سارا صدقہ خیرات جو بھی لوگ بھیجتے ہیں۔ پہلے ماموں نے کافی کوشش کی اپنی بہن کا گھر دکھا کر لینے کی، لیکن لوگوں نے کوئی بھی توجہ نہیں دی اس کی طرف۔ اب میں جی آتی ہوں آپ کو اصل بات کی طرف، آپ کو لے کے چلتی ہوں کہ ماموں نے یہ بولا کہ سب سے قیمتی ہے ہمیں جو مقدس ہے، اور مقدس کے بعد ہمیں اور کچھ چیز نہیں چاہیے۔ لوگ مجھے کہتے تھے جاوید ہے وہ ایسا ہے، مطلب کہ جیسے بولتی تھی ساری خسرا، تو وہ ہے بچے پیدا نہیں کر سکتا، اس میں اتنی نہیں ہے بیچارے کو، پتہ نہیں کیا کیا ایسی اس نے باتیں کی ہیں۔ تو میں نے یہ کیا، اللہ پاک نے ان لوگوں کو دن میں تارے دکھائے اور وہ مقدس کی صورت میں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اس میری بات سے آپ نے کیا نتیجہ اخذ کیا ہے، آپ نے کامنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے۔ جو بات میں نے نوٹ کی ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس نے بچی اڈاپٹ اسی وجہ سے کی ہے کہ اب میرے اوپر سے لیبل یہ اتر گیا۔ میں نے کتنی بار آپ لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ جاوید ماموں نے اس وجہ سے بچی اڈاپٹ کی ہے کہ اس کے اوپر سے جو لیبل لگا ہوا تھا نا وہ اتر گیا، اور اب اس کو سارے کہتے ہیں کہ جاوید کی ہی بیٹی ہے۔ لیکن جاوید انکل آپ کی بھول ہے، آپ کو کوئی بھی نہیں کہہ رہا، آپ کو اسی نام سے، مہک ملک کے نام سے آپ کو جانا پہچانا جا رہا ہے، اور مہک ملک آپ سے لاکھ کروڑ درجے بہتر ہے۔ وہ عورت جیسے تیسے بھی عورت نہیں بیچاری ہے، وہ جیسے تیسے بھی کرتا ہے، لیکن وہ اپنے بل بوتے پہ کر رہا ہے۔ اس نے اپنی ماں کو بھی اپنے جو ان کمائی سے اس نے چوڑیاں بنا کے دی، بھائی کو بھی بیگ جو سب کچھ گاڑی وغیرہ، لیکن تم اس سے بھی گئے گزری ہو بیچارے۔ تم نے کہہ رہے ہو کہ میں نے ان بچوں کا مستقبل بنانا ہے، خاک مستقبل بناؤ گے تم نے ان کا مستقبل ختم کیا ہے، تم نے ان بچوں کو رولایا ہے، اور تم کہہ رہے ہو تمہارے منہ سے، گندے منہ سے یہ بدبودار بات سن کے نا سب کوئی بدبو اس بات کی آئی ہے، اور یہ بدبو دور دور تک پھیلی ہے جو تم کہہ رہے تھے کہ میں نے بچوں کا مستقبل بنانا ہے۔ ان کے لیے بھی میں اور صابرہ سوچ رہے، تم اور صابرہ نے جتنا ان کے لیے سوچنا تھا وہ تم نے سوچ لیا، ان بیچاروں کو تم نے اندھیرے گڑھے میں پھینک دیا، نہ ہی وہ اتنی دلدل میں وہ پھنس چکے ہیں، نہ ہی وہ باہر نکل سکتے، نہ ہی وہ اندر ہیں، وہ دنستے جا رہے ہیں۔ پیچھے سے جو کسر رہتی تھی فور ان کے دودیال والوں نے نکالی، ان بچوں کی آئیں جاوید انکل تمہارا پیچھا کریں گی۔ تم چاہے جتنے جھوٹ بولو لیکن تمہارا جھوٹ اب چلنے والا نہیں ہے، تم بری طرح سے ناکام ہو چکے ہو، اور انشاءاللہ اللہ پاک تمہیں اور بالکل کرے گا، تمہارا پردہ فاش کرے گا۔ جن بچوں کو تم نے رلایا نا ان کی ساتویں آسمان تک جائے گی، وہ عرش ان کی عرش علائے گی،
جب عرش الہی ہلا نا تو پھر تمہیں کہیں بھی چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ پکڑ بہت سخت ہوگی، اس سے بہتر ہے کہ ان کی ماں ان کو دو اور اپنے جھوٹ جو بھی تم نے بولے وہ دنیا کے سامنے رکھو، معافی مانگو اس بے بس انسان سے جس کی بیوی کو تم نے بس گھر سے بھگایا اور اتنا ان کا گرستی کو تم نے تباہ کی۔ تم جیسے انسان کے لیے کوئی معافی بھی نہیں ہے، چاہے وہ بندہ معاف کر لے، یہ اس کا بڑا پن ہے، لیکن میں تو کہتی ہوں کہ معاف نہیں کرنا چاہیے، کوڑے تمہیں سرے عام مارنے چاہیے۔ تو بس یہی باتیں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ میں نے شیئر کرنی تھی، تو میں نے سوچا کہ چلو میں یہ جو میں نے ابھی ویڈیو دیکھی ہے تو میں شیئر کرتی ہوں۔ انشاءاللہ کہ ایک اور ٹاپک کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔